بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ سب کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین ثم آمین. آج ہم جو ریسیپی لے کر آئے ہیں وہ چکن ہانڈی، جس کو بنانے کے لیے ہم نے 1/2 kg چکن لیے. اب ہم اس کو بنائیں گے. یہ ایک عدد بڑی پیاز لی تھی ہم نے، اس کو گرائنڈ کر لیا ہے. اب ہم اس میں ڈالیں گے آئل میں. ایک کپ آئل لیا تھا ہم نے. ہم اس کو بھون لیں گے تاکہ اس کا کچا پن نکل جائے، یہ گولڈن براؤن ہو جائے. یہ دیکھیں ہماری پیاز گولڈن براؤن ہو گئی ہے تھوڑی. ابھی ہم اس میں 2 چمچے ادرک لہسن ڈالیں گے. کھانے کے 2 چمچے. اس کو بھی تھوڑا سا بھون لیں گے ہم. ہم نے اس کو تھوڑا سا بھون لیا ہے. ہم اس میں 2 ٹی اسپون پسی مرچ لیں گے، 1 ٹی اسپون دھنیا پاؤڈر، 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، نمک 2 ٹیس آپ اپنے حساب سے ڈال لیے گا. یہ بھی ہم اس میں ایڈ کر دیں گے. تھوڑا سا بھونیں گے. یہ 2 عدد ہم نے ٹماٹر لیے تھے بڑے، اس کو بھی ہم نے گرائنڈ کر لیا تھا. یہ بھی ہم اس میں ڈال دیں گے. اب اس کو ہم کور کر کے 10 منٹ کے لیے رکھ دیتے ہیں تاکہ ٹماٹر اپنا پانی چھوڑ دے، پھر ہم اس کی بھنائی کریں گے. دیکھیں ہمارا مسالہ بھنائی پر آ گیا ہے. 10 منٹ ہو گئے ہم نے، اس نے اپنا روغن چھوڑ دیا ہے. اس کو تھوڑی دیر بھونیں گے. اور دیکھیں کتنے اچھے سے بھن گیا یہ. اس کا روغن تھروں پر آ گیا ہے. اس کو ہم 5 منٹ اور بھونیں گے، پھر ہم اس میں اپنے چکن ایڈ کریں گے. دیکھیں 5 منٹ ہو گئے ہیں، اب ہم اس میں اپنے چکن ایڈ کریں گے. اس کو بھی تھوڑا سا بھون لیں گے. ہم نے اس کو تھوڑی سی دیر بھون لیا ہے. اب ہم اس کو لو فلیم پہ گلنے کے لیے رکھ دیں گے 10 منٹ کے لیے. اس میں ہم پانی ایڈ نہیں کریں گے، چکن خود ہی چھوڑے گا پانی، اسی میں یہ گل جائے گی. دیکھیں ہماری چکن گل چکی ہے، اس کا پانی بھی خشک ہو گیا ہے. ہم اس کو تھوڑا سا بھون لیں گے تھوڑی سی ہائی فلیم پہ. اس کو تھوڑا سا بھون لیں گے. ہم نے ایک کیل یہ دہی دیا ہے، اس میں یہ ایڈ کریں گے. اب اس کو 5 منٹ کے لیے رکھ دیں گے تاکہ اس کا پانی بھی ڈرائی ہو جائے.
इसको हम कवर करके रख देंगे 5 मिनट के लिए। देखिए हमारा दही का पानी भी ड्राई हो गया है। अभी हमने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया था, इसको इस तरह से कट कर लिया है और ये 3 से 4 हरी मिर्चें दी थी, ये डाल रहे हैं हम इसमें। ये 1/2 टीस्पून हमने जीरा लिया था, भून लिया था उसको, इसका पाउडर बना लिया हमने। 1/2 टीस्पून गरम मसाला पाउडर, ये 1 टीस्पून कसूरी मेथी, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसको 5 मिनट के लिए फिर कवर करके रख देंगे। अभी देखिए हमारे 5 मिनट हो गए हैं। अब ये 2 टेबलस्पून हमने फ्रेश क्रीम लिए, ऐड करेंगे। देखिए इसका कितना अच्छा सा कलर आ रहा है। अभी हमारी चिकन हांडी तैयार है, अब हम आपको इसको डिश आउट करके दिखाएंगे। ये देखिए हमारी चिकन हांडी तैयार है। अगर आपका कोरमा कढ़ाई खा के दिल भर गया हो तो इसे जरूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत मजे की बनी है, बहुत टेस्टी बनी है ये, आप इसे ट्राई जरूर करिएगा। और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।